बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शहरबानो मुशर्रफ। मेरे मौजूद मेहमान हैं आज फातिमा चद्दर साहिबा जो कि रहनुमा पीटीआई हैं। इन्हीं के साथ मेरे साथ मौजूद हैं मियाँ तारिक महमूद जो कि मुस्लिम लीग के रहनुमा हैं। साथ ही साथ मेरे साथ मौजूद रहेंगे इनाम शेख सर जो कि एंकर पर्सन भी हैं और आप तज्जियाकार भी हैं। आप सबका मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग मेरे प्रोग्राम में आए, आप लोगों ने अपने कीमती वक्त में से मुझे भी वक्त दिया। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन हम पॉइंट ऑफ व्यूज़ जो जानेंगे वो कोरोना वायरस की तीसरी लहर के हवाले से भी जानेंगे, PDM की तहरीक के हवाले से जानेंगे कि उनका अगला लाहेअमल क्या होगा। साथ ही साथ 23 मार्च जो कि आने लगा है और हमारे पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत अहम दिन है, यौम पाकिस्तान है, इसके हवाले से भी जानेंगे। मरीम नवाज साहिबा की नैब की पेशी के ऊपर हम बातचीत करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने जो बयानात कल अभी दिए हैं उनके हवाले से भी बात कर लेंगे। साथ किस तरीके से मईशत को स्टेबल किया जा सकता है हमारे मौजूद मेहमानों से हम जानेंगे। सबसे पहले मैं फातिमा चद्दर साहिबा की जानिब चलती हूँ। मैडम, आपने देखा कि कल ही मरीम नवाज साहिबा ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि कुछ भी कर लो, मरीम नहीं भागेगी, ना ही ये जाएगी, और मैं अपनी नैब की पेशी पर ज़रूर आऊँगी। और कारकुनान को उन्होंने एक तरह से उकसाया है और कहा है कि हमारे साथ आएँ और इनको जवाब दें। अगर हमारे पे फिर से कोई तशद्दुद या कोई बदमज़गी पेश की गई हमारे साथ हुआ तो हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। आप क्या कहती हैं कि ये जो उन्होंने बयान दिया है क्या ये इंतशार फैलाने की तरफ नहीं लेके जा रहा? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताती चलूँ कि इस पार्टी का ये वतीरा रहा है, अगर आप इसकी हिस्ट्री उठा के देखें कि इदारों में कब कब इन्होंने हमले नहीं किए। दूसरा ये कि पहले भी ये मोहतरमा गई थी अपनी पेशी पे और ये पत्थर भर के गाड़ियों में लेगी, मीडिया ने खुद दिखाया, ठीक है। अब ये फिर अपने कारकुनान को इस से उकसा रहे हैं, मौलाना साहब और ये दोनों, क्योंकि वो ये उनकी आदत है, उनका वतीरा है। देखिए, इदारों के साथ टकराव इस पार्टी का शुरू से वतीरा रहा है। बजाय इसके कि आप अपने वर्कर की जो है वो ग्रूमिंग करें और उसे बताएं कि ये चीज़ें अच्छी नहीं है इदारों से टकराव, और अगर आपको आपके इश्यूज चल रहे हैं नैब के साथ तो वो देखिए, जब आप, मुझे ये समझ नहीं आती कि अगर इदारे इन्हें जब भी कहते हैं कि भाई ये आप बता दें कि आपकी ये प्रॉपर्टी कहाँ से आई, तो ये समझ लेते हैं कि इदारों का इनके साथ टकराव हो रहा है या उसमें हुकूमत को ये दरमियान में घसीट देते हैं, क्योंकि ये वतीरा है। अगर आप सच्चे हैं तो भाई मैंने एक ये फोन खरीदा है, ठीक है, इस फोन की जहां से मैंने खरीदा है, एक सिंपल एग्जांपल है कि इसकी कोई रसीद भी उन्होंने दी होगी, मैंने पेमेंट की है तो पेमेंट के बाद मुझे रसीद मिली है। अगर इन्होंने कोई, ये पाक साफ है, इन्होंने कोई मतलब घपले नहीं किए, वे चोरियां नहीं की, नहीं बाहर प्रॉपर्टियां बनाई, तो सीधी सीधी बात है, रसीदें मांग रहे हैं, रसीदें दे दें, इदारों से जान छुड़वाएं। दूसरा ये कह रही है मैं नहीं भागूंगी, आप नहीं भागेंगी, नहीं, आप जो चोर दरवाजों से पीछे से सारे गठजोड़ करने की कोशिश कर रही है, इधर ये कह रही है आर्मी को गालियां निकाल रही हैं, उधर जुबैर साहब को आप आर्मी के पास भेज देती हैं कि हमारी सेटलमेंट करवा दें, तो वो तो देखे चोर की दाढ़ी में तिनका, वो वाली स्टोरी है कि मैं नहीं भागूंगी। हम कब कह रहे हैं कि आप भागेंगी? आप खुद बता रही हैं कि मैं भागना चाह रही हूं, ये मुझे नहीं जाने दे रहे तो मैं कह दूं मैं नहीं भागूंगी, ये तो वो वाली स्टोरी है। बाकी ये कि इस मुल्क के लिए कोई अच्छा अगर ये पार्टी कर सकती है तो वो बताए। पहले ही बेड़ा गर्क तो इन्होंने कर दिया इस मुल्क का, यहाँ तक तो पहुंचा दिया उसको। ठीक, फातिमा चद्दर साहिबा, मैं आपसे ये भी जानना चाहती हूँ कि मरीम नवाज ने एक बयान दिया कि नवाज शरीफ साहब को, यानी अपने वालिद साहब को, वो यहाँ इमरान खान साहब के पास नहीं वापस लेके आएंगी, उनके हवाले नहीं कर सकती। ऐसा भी क्या खतरा है? उन्होंने यहाँ पे आके अपनी पेशियाँ देखनी हैं, अपने अदालत में आए, अपने आप को बेकसूर साबित करें, लेकिन वो कहती है कि मैंने हवाले ही नहीं करना। क्यों? देखिए, इमरान खान ने तो कभी कहा भी नहीं है कि मेरे हवाले करें जी, ये तो एक मतलब नॉनसेंसी स्टेटमेंट है जी। भाई एक भगोड़ा बंदा जमानत पे गया हुआ है, वो इश्तहारी है, वो आके अपनी जेल काटे या अपनी सफाई दे कि भाई अगर उसने कोई जुर्म नहीं किया तो वो अदालत में अपने आप अपनी सफाई पेश करे। दूसरी बात ये, मैं ये कहती हूँ कि मैं हुकूमत में बैठी हुई, लेकिन उसके बावजूद मैं कहती हूँ कि अगर एक गरीब बंदा 500 की या 100 की चोरी करता है, उसको पुलिस मार मार के मार देती है, और ऐसे लोग जो मुल्क को अरबों रुपए का चूना लगा के बाहर आराम से चले गए और वहां बाहर जाके बैठे में, बेटे उनके कहते हैं जी हम तो पाकिस्तानी नेशनल ही नहीं है, बेटी को यहाँ छोड़ दिया है जो हुकूमत के खिलाफ बातें करने के लिए, पाक आर्मी के खिलाफ बातें करने के लिए, उसको और कोई काम नहीं है, बस वो सारा दिन बैशिंग पे लगी रहती है। बात यह है कि इमरान खान को तो चाहिए नहीं है, इदारों को चाहिए, जिन इदारों को वो मतलूब है, अगर वो सच्चा है वो आके सफाई दे, नहीं तो जो उसने चोरी की है उसकी रसीदें दे दे और अपने घर चला जाए, नहीं तो अपनी कैद पूरी करे आके। हमें तो वो चाहिए नहीं, हमें तो नहीं चाहिए। नहीं मैडम फातिमा, आप ये देखें कि PDM की तहरीक जो है वो पहले हम कह सकते थे कि इत्तेहाद है, लेकिन अभी हम देखते हैं कि उनमें मुतजाद राय आ गई है, जो कि पीपल्स पार्टी ने एक स्टैंड लिया और ये कहा भी जा रहा है कि जो बम है वो जरदारी साहब ने जो है ना सिर्फ PDM पे गिराया है बल्कि मरीम नवाज साहिबा पे ज्यादा बड़ा ये बम गिराया है कि हम इस्तीफे नहीं देंगे। और अब मौलाना साहब से उन्होंने
وقت بھی مانگ لیا ہے. تو آپ کیا دیکھتی ہیں, تحریک کیا کامیاب ہوگی, یہ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں ڈے فرسٹ سے جو ان کی تحریک تھی اور یہ بنا کے پی ڈی ایم بیٹھے ہوئے تھے, پہلے دن سے انہوں نے کہا تھا جی مولانا صاحب کہتے تھے استعفے دے دیں گے ہم, اور میڈم کہہ رہی تھی جی استعفے منہ پہ ماریں گے. تو بھائی غلطی سے 2 استعفے چلے گئے, باقی آپ لوگ ساتھ ہی ملتے کرنا شروع ہو گئے. زرداری صاحب نے تو ڈے فرسٹ سے کہا تھا کہ ہم استعفے نہیں دیں گے, ہم اسمبلی میں جائیں گے. بھائی ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے, زرداری صاحب کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ زرداری صاحب کو آپ اتنا بے وقوف سمجھتے ہیں کہ وہ کہے گا جی میری ایک صوبے میں حکومت ہے, انڈیپینڈنٹ وہ بندہ حکومت کر رہا ہے تو وہ ان کے کہنے پہ. تو میڈم تو جو ہے وہ تو پتہ نہیں ان کے اندر اتنی, ان کو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ میں سارا کچھ تہس نہس ہو جائے اور میں پرائم منسٹر بن کے آ جاؤں. اور یہ ان کی اگریشن جو ہے نا اس آرمی کے خلاف, اداروں کے خلاف, حکومت کے خلاف, یہ ان کی اگریشن ہی انہیں لے ڈوبی ہے. ٹھیک ہے, رانا یہاں پہ ایک بیان میں آپ کو بتانا چاہوں گی, انہوں نے کہا نہ میں عمران کو کچھ کہوں گا نہ کرونا کو, لیکن میں یہ بتا دوں کہ اگر 11 جماعتیں ساتھ نہیں ہوں گی تو 9 جماعتیں ضرور ساتھ چلیں گی اور یہ تحریک جو ہے یہ کامیاب ہوگی. تو رانا ثناء اللہ کے اس بیان کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں جماعتیں 9 ہوں, 5 ہوں, 4 ہوں, ان کو یہ ایکسپوز ہو گئے عوام کے سامنے, دنیا کو پتہ چل گیا سارا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. اور جس طرح سے ان کا اتحاد ہے, یہ گٹھ جوڑ تھا اپنے اپنے مفاد کا. اور ہمیشہ ان کی کنورسیشن سنائے گی زرداری صاحب کو, ہمیشہ زرداری صاحب کو یہ بے وقوف بنا کے نکل جاتے تھے. اس دفعہ زرداری صاحب اپنا پتہ پہلے کھیل گئے, انہوں نے کہا کہ ان کی یہ تاریخ ہے کہ یہ ہمیشہ ہمیں بے وقوف بناتے ہیں, اب یہ بنے. تو اپنے اپنے مفاد کے لیے لڑ رہے تھے. نہ حکومت کو ان سے کبھی پہلے کوئی ایشو تھا, مسئلہ تھا, اور یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو ہم سے بڑا خطرہ ہے, ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے. پلیز جو آپ بم نکالنا چاہتے ہیں وہ عوام کے سامنے آپ نکال چکے ہیں, اور مزید اگر اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم, رستے کھلے ہیں, کریں جو مرضی کریں. حکومت نہ آپ کو پہلے حکومت نے روکا تھا نہ اب روکے گی, اپنا چاؤ پورا کریں. اور جو آپ چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہونے والا, لیکن پاکستان کی عوام آپ کی اصلیت جان چکی ہے. لیکن میڈم فاطمہ, حکومت کی جانب سے ایک ریکویسٹ کی گئی ہے, اپوزیشن کے لیے بھی ان کو یہ کہا گیا ہے کہ کرونا کی جو تیسری لہر ہے یہ انتہائی خطرناک ہے, تو آپ اپنے لانگ مارچ کو جو ہے وہ ڈیلے کریں. اور دیکھا جائے تو لانگ مارچ کے لیے اپوزیشن نے بھی 1 مہینے سے زائد کا وقت لیا ہے, درکار ہے انہیں بھی. تو آپ کیسے دیکھتی کہ جو اجتماعات ہونے والے ہیں, یعنی جو بھی ان کی پلاننگز ہیں, ابھی جو تحریک آنے والی ہے, وہ کیا متضاد رائے پہ ہی مبنی ہوگی یا پھر کچھ اس میں چینجنگ آپ دیکھ سکتی ہیں؟ دیکھیں ابھی پیچھے آپ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, ابھی تک کتنے پلان انہوں نے بدلے. یہ کوئی ہونے نہیں والی تحریک ان کی سٹارٹ. تحریک جنہوں نے کرنی ہے, مولانا صاحب اپنے مدرسوں سے 4 لڑکے لے آتے ہیں, نواز شریف صاحب سے فنڈنگ لے لیتے ہیں ان کی, اور 4 دن بیٹھے کھایا پیا, بعد میں ہاتھ جاڑے, پھر اور پیسے مانگ لیے. اور حکومت نے اس لیے کہا ہے کہ دیکھیں آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں کس طرح سے کرونا پھیل رہا ہے, اور پاکستان میں بھی اب بہت زیادہ اس کی لہر جو ہے اس وقت بڑی گمبھیر سچویشن ہے. سو حکومت تو یہی ریکویسٹ کر رہی ہے کہ کائنڈلی آپ سوشل ڈسٹینس رکھیں, ماسک پہنے, اور لوگوں کو اس طرح سے اکٹھا نہ کریں, کیونکہ خود تو آپ ماسک پہن لیتے ہیں, جو آپ کے ورکر بیچارے آتے ہیں ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں ان کو آپ لوگوں نے بغیر ماسکوں کے چھوڑا ہوتا ہے. تو کیوں آپ کرونا پھیلانے کی ایک جو ترکیب ہے وہ دوبارہ لے کے آ رہے ہیں؟ تو پرہیز رکھیں تاکہ پوری دنیا میں جس طرح سے لوگ اتنے اموات ہو رہی ہیں, تو ہم چاہ رہے ہیں کہ پاکستان اس سے محفوظ رہے. باقی اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم انہیں کو روک رہے ہیں, ہم روک نہیں رہے, ہم تو صرف کرونا کی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ اپنا شوق ویسے بھی پورا کریں, اور کچھ نہیں ہونے والا. صرف یہ کہ کرونا سے بچائیں عوام کو, ہم عوام کی جو ہے بچت اس کے لیے کہہ رہے ہیں, کیونکہ کارکنوں کو جس طرح بے یار اور مددگار یہ چھوڑ دیتے ہیں, نہ انہیں کوئی یہ ماسک پرووائڈ کرتے ہیں, نہ کچھ کرتے ہیں. تو کرونا کی سچویشن اسلام آباد میں بھی بہت آپ دیکھیں پھیل رہا ہے, پنجاب میں اتنا زیادہ, لاہور میں. تو یہ سب سے ریکویسٹ ہے آپ کے چینل کے وساطت سے کہ پلیز اگر ضرورت ہے تو آپ باہر نکلیں ضرورت کے تحت, اور ماسک پہنے ضرور, اور سوشل ڈسٹینس رکھیں, کیونکہ کرونا یہ بہت سویر قسم کی وبا اب آئی ہے اور پوری دنیا میں پھیل رہی ہے. اب اس کی وجہ سے ڈیتھ ریشو جو ہے وہ زیادہ ہے. ٹھیک ہو گیا, میں چلتی ہوں میاں طارق محمود سر کی طرف. سر آپ بتائیں کہ ابھی میں نے ان سے سوالات کیے فاطمہ چدر صاحبہ سے کہ پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے وہ متضاد رائے کا اب شکار ہو چکی ہے, اتحاد برائے نام رہ گیا ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ رہنما مسلم لیگ نون جو کہ اپنی مریم نواز صاحبہ, ان کے بیانات بڑے اچھے, اور انہوں نے کل بہت کچھ کہہ دیا ہے نیب کی پیشی کے حوالے سے بھی. تو آپ یہ بتائیں کیا وہ دھمکانا چاہتے ہیں, کیا آپ اداروں کے خلاف ہی کھڑے رہیں گے, کیا یہ پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے یہ صرف آپ لوگوں کی ذاتی مفادات تک ہی چکر کاٹتی رہے گی, کیا کرنے والے ہیں آپ لوگ؟ سب سے پہلے تو میں 23 مارچ کے حوالے سے یوم پاکستان ہے, ہمارے لیے ایک تاریخی دن ہے. میں ساری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہم آپ یہ آج پھر یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کے لیے جو کچھ ہم پاکستانی قوم سے ہوگا ساری قوم کرے گی, سب کو کرنا چاہیے.
وہ پاکستان کی طرف کسی کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ پاکستان کے لیے ہر پاکستانی کچھ نہ کچھ کرے جو اس کے بس میں ہے. آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پاکستان دنیا کے نقشے کے اوپر ایک آزاد مملکت ہے جس کا اپنا ایک نام ہے. اس نام کو قائم رکھنے کے لیے پاکستانی حکومت کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور پاکستانی قوم کو بھی کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اب میں جو آپ نے باتیں کی ہیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میرے سے پہلے فاطمہ چدر کافی جوش میں ہیں. میں ان سے یہ گزارش کرتا ہوں کیا یہ جوش پاکستانی قوم کے لیے نہیں لگا سکتی کہ پاکستانی قوم کو آگے لے کے آئیں اور پاکستانی قوم کے لیے کچھ کریں. آج صرف ایک سوچیں کہ ہمارے دور میں یقین جانیے کہ BHU میں میڈیسن پڑی تھی, RHC میں میڈیسن ہوتی تھی, ڈاکٹر موجود ہوتے تھے, لوگوں کا علاج فری ہوتا تھا, خواتین بیچاری جو غریب خواتین تھی ان کی ڈیلیوری کا مسئلہ ہوتا تھا وہ بالکل فری ہوتی تھی. آج وہ پاکستان ہے جس کو بجائے اس کے کہ بہتری کی طرف آج پناہ گاہیں, لنگر خانے, آج ہیلتھ کارڈ, یہ پاکستان کو کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں. صرف یہ سوچیں کہ وہ ہیلتھ جو ایک پاکستانی ایک پنجاب میں رہنے والے کا حق ہے کہ اس کو فری ملے, آج وہ ہیلتھ کارڈ ڈھونڈ رہا ہے. آج وہ ہیلتھ کارڈ کہاں لے کے جائے گا. آج پناہ گاہ میں جائیں لوگ, آج لوگ لنگر خانوں میں جائیں. میں سمجھتا ہوں ان کے پاس کوئی پروگرام نہیں. آج دیکھیے ان کی وہ 100 معاشی لوگوں کی ٹیم کدھر گئی. انہیں پھر وہی فنانس منسٹر ملا جو پیپلز پارٹی کے دور میں تھا. آج اسی کے لیے یہ بھیک مانگ رہے ہیں, سارے ملک سے ووٹ مانگے کہ اسے سینیٹر بنا دے, وہ نہیں بنا پائے. آج اگر یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے چیئرمین سینٹ بنا لیا تو میں کہتا ہوں لیجسلیشن یہ کریں گے. دیکھیں وہ بل جو سینٹ میں پیش ہوتا ہے پھر وہ نیشنل اسمبلی میں جاتا ہے, جو نیشنل اسمبلی میں آتا ہے وہ سینٹ میں آتا ہے, تب جا کے بل پاس ہوتا ہے. یہ اپنی کارکردگی کو سوچیں. میں بڑا حیران ہوں کہ سارے بندے جب بھی عمران خان صاحب جب کوئی وہ میٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ میٹنگ کس کے ساتھ کرتے ہیں. وہ میٹنگ ان لوگوں سے کرتے ہیں جو ان کی باتوں کو آگے پہنچائیں. صرف ان کے جو اپنے وہ غلطیاں ہیں ان کا بندوبست کریں. میں سمجھتا ہوں یہ باتیں ایسی نہیں ہیں جو آپ نے مریم کے بارے میں بات کی. میں سمپلی 2 لائنوں میں آپ بتاؤں گا کہ مریم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس وقت ایک اس پاکستان میں ہیرو بن کے ابھری ہیں اور انہوں نے پاکستان کے لیے کسی قربانی سے کوئی دریغ نہیں کرنا. دیکھیے یہاں تو یہ ہے جب مریم کراچی میں ایک ہوٹل میں ٹھہری ہوئی تھی تو اس کے اوپر ریڈ ہوا, اس کا کون جواب نہیں, تب تو انتشار کی باتیں انہوں نے پھر بھی نہیں کی. انہوں نے کہا ہم پہ ظلم ہو گیا, ہمارے کمرے میں گھس گئے, کوئی اجازت نامہ نہیں لیا گیا. اب تو وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جواباً کچھ نہ کچھ کریں گے. حکومت کو یہ ثابت کرنا چاہیے کہ ہم سب کو انصاف دیں گے. جی نہیں کرنا چاہیے. چلیے آئے نا, حکومت کا کیا کام ہے نیب کی پیشی میں, حکومت کا کیا کام ہے نیب کی پیشی میں. آپ دیکھیں چاہے جتنی بھی کوشش کر لیں, جتنی آج دیکھیں جتنی کیپٹن صفدر کے خلاف FIR ہیں, جتنی مسلم لیگ نون کے لوگوں کے خلاف FIR ہیں, یہ اپنی 126 دن کا دھرنا ایک FIR دکھا پارٹی نے وہ کروائی ہوئی ہے FIR, وہ PMLN نے, ہم نے نہیں کروائی, وہ PPP نے کروائی ہوئی ہے. میں کہتا ہوں 126 دن کنٹینر پہ چڑھنے والے ہمیں اپنی تاریخوں کے اوپر برداشت نہیں کرتے. جب مریم پیشی کے اوپر آئی ہے, اس سے پہلے میں وہاں پہ موجود تھا اور آتے ہی یہ سب سے پہلے جو حملہ کیا یہ ان کی ڈیوٹی ہے. اور میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں, یہاں یہ بات اوپن ہو رہی ہے جو انویسٹیگیشن ہے, کیا شہباز شریف کی ابھی تک انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوئی, وہ کتنے عرصے سے جیل میں ہے. میں تو کہتا ہوں جو عمران اس نے اپلیکیشن خود واپس لی ہے. غلط بات کر رہے ہیں آپ, غلط بات کر رہے ہیں آپ, غلط بات کر رہے ہیں, لوگوں کو گمراہ نہ کریں. آپ کے شہباز شریف صاحب نے درخواست خود واپس لیں. نہیں میں برداشت کر رہی ہوں, غلط بات نہ کریں سر, صحیح بات کریں. ہمارے اوپر ڈالیے تو برداشت بھی کرے, کچھ نہیں ہوتا. آپ سنیے کتنا بڑا ظلم ہے کہ چیئرمین سینٹ کے ووٹ کے لیے شہباز شریف کو پروٹیکشن آرڈر کے تحت اسلام آباد لایا گیا اور اس کی کمر میں جو تکلیف تھی اس کے باوجود عمران خان نے اپنا وہ گرج نکالتے ہوئے رات کو اس کو شفٹ کیا. ایسے پرائم منسٹر ملک چلا سکتے ہیں؟ آپ ایسے لوگوں کو کہہ رہے ہیں جن میں خوف خدا نام کی چیز ہی نہیں. آپ چاہے آپ کا دشمن ہو چاہے کوئی بھی ہو, اگر وہ تکلیف میں ہو تو اسے ایمرجنسی دینی چاہیے,
उसे ये इमरजेंसी दी गई कि वोट डालने के बाद उसे कहा कि रातों रात उसे शिफ्ट किया गया जेल में। मैं समझता हूँ जो वो इस्तदा करते, दरखास्त देते, इमरान खान साहब ने तो पर्सनल तो उनकी कोई दुश्मनी नहीं है। आप ये देखें कि यहाँ आप कमर के दर्द की बात करें और मरियम नवाज साहिबा ने जो कल बयानात दे दिए हैं कि वो इंतशार फैलाने के लिए कारकुनान को लेके जाएंगी साथ, ये एक्ट आप किस तरह देखते हैं? आप ये देखें ना कि आप नून लीग करना क्या चाह रही हैं। जी, आप अपने आप में हौसला रखें। जी, मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि कौन सा ऑर्डर था इमरान खान के पास, कौन सा हक था जो रात को उसने इस्तेमाल करके उसको जेल में शिफ्ट करवाया? हमेदारों के कामों में बदले हैं हमने तो हमारी अगर ज्यादा हमने निजाम चलाना है, हम जो हुकूमत को जो डिलीवर करेगा हम उसको रखेंगे। सिर्फ ये बात है इनके पास डिलीवर करने को कुछ नहीं, ठीक है, ये सिर्फ अपने लोगों की तैयारी करवाते हैं। सर जी हमारे पास लूटने को कुछ नहीं है, असल में और बातें करें, हमारा मुल्क हम लूटना नहीं चाहते। सिर्फ आपको ये कहता हूँ कि जो आपने बात की, मैं सिर्फ आपके सामने एक बात रखना हूँ, रेफरेंस जी पहले तैयार किया जाता था नैब, उनका काम है मुकम्मल तैयार करके फिर किसी को अरेस्ट करें। ये कहते हैं सुबह इमरान खान साहब का टेलीफोन आता है आज फलां फलां को अरेस्ट कर लो, ये भाग पड़ते हैं। ये इदारों को जितना इस्तेमाल और मिस यूज इस हुकूमत ने किया है, शायद पाकिस्तान की तारीख अगर लिखी गई तो इनका नाम इंतकामी लोगों में होगा। और ये सबसे बड़ा अच्छा इंतकाम भी ऐसा जिसमें उनके बस में कुछ नहीं है। नवाज शरीफ साहब भी बाहर भाग गए, आ ही नहीं रहे वापस। मेरी बात इंतकाम कैसे है? मेरी बात सुने, आप इस तरह ना जी, आप ये सोचिए इमरान खान बाहर गए या भेजा गया था? यही नवाज शरीफ साहब को आप बताएं कि वो वापस क्यों नहीं आ रहे? बात सुने, वो जेल तोड़ के चले गए। मरियम नवाज साहब ऐसा बयान क्यों दे रही है कि मैंने इमरान खान के हवाले अपने वाले साहब को नहीं करना, क्यों? हम लोग टीवी के सामने बैठे हुए हैं, सब लोग हमारी बातें सुन रहे हैं जी। जब नवाज इसलिए सच्ची सच्ची बातें करें, सच्ची सच्ची बातें करें। तो इमरान खान और मरियम दोनों आके सीधा जेल में गए थे कि नहीं गए थे? जी, इतना बहादुर गए थे कि तमाम होके चले गए। मेरी बात सुने जी, जिसके बारे में नवाज शरीफ को जब क्लिंटन ने फोन किया कि ये एटमी धमाके ना करें, और क्लिंटन ने अपनी बुक में लिखा हुआ है कि अगर दुनिया की तारीख उठा के देखूं तो मैंने नवाज शरीफ से बहादुर कोई बंदा नहीं देखा। आप उसके बारे में कह रही हैं आर्मी डट गया, बहादुर है ना, बहादुर वापस आए, फेस करें, पहले अपनी पेशी को फेस करें, पहले भी गलत बात की आपने कहा नवाज शरीफ ने जो अमेरिका में जाके कश्मीर हाथों में दे के आ गया है। आप ये देखें कि आप लोगों ने कश्मीर के हवाले से कुछ किया ही नहीं है। शादियों में सिर्फ मोदी सरकार के मोदी को बुला के आपने इनवाइट किया है। आप लोगों ने कश्मीर के लिए क्या किया? अपने दौरे हुकूमत में कुछ भी नहीं किया। ये प्रोग्राम हो रहा है कि लड़ाई हो रही। देखिए काइंडली मेरी बात सुने, आप इस तरह ऊंचा बोल के अपने आप को सच्चा ना साबित करें, बात क्या है? देखिए मैंने इनाम शेख से भी जानना आपके पास मेरी बात और कोई है ही कि मैंने आपको मौक़िफ़ ले लिया मियां तारिक महमूद से। कुछ नहीं, आपके पास लंगर खाने हैं, असल में बात ये है कि पास पनाह गए हैं आप तो जो देखें। ठीक है, तहम्मुल से, बड़ी तहम्मुल से जवाब दें हमें। मैं आपसे सिर्फ ये कहता जी, आपने बात की, मैंने आपसे ये रिक्वेस्ट की है कि 18 मार्च जेल में हमजा साहब रह के आए। जी जी, क्या कोई उनके खिलाफ रेफरेंस जो फायर हुआ है कोई साबित हुआ है? नहीं साबित, लेकिन सबूत दे, क्लीन चिट लेना। देखिए ये हमने थोड़ी साबित करनी थी, हमने थोड़ी लड़ाई करनी आपस में। अदालत को सबूत दिखाएं, क्लीन चिट। मैं एक बात करूं, जी जी जी, देखिए मेरी बात, एक मिनट मुझे एक मिनट बात करेंगे मैडम। देखिए ना बात ये है कि शहबाज शरीफ साहब कौन नहीं जानता, चौधरी साहब खुद नहीं जानते, उन्होंने जमानत वापस ली सी, क्या रौला जड़ा पे यार मेरी जान छोड़ो, मैंने अंदर ही रहने दो। देखिए आप असल में पता बात क्या है, इनका एक प्रॉब्लम है, ये कारकुन बेचारे अपनी अब फेस सेविक के लिए ये आते हैं, बात इनके पास होती कोई नहीं, अपने लीडरान को इन्होंने मतलब ऐसे ही करना है ना, क्योंकि ये और कुछ कर नहीं सकते। यानी एक तरह से हम कह सकते हैं नून लीग और शीन लीग का ही मामला है सारा। जी बिल्कुल, ये इनका आपस में मामला है और ये खुद अंदर बैठे हुए। दूसरी रही बात, इन्होंने जो देखें नवाज शरीफ को तो बताया, भाई सगा उसका जब उसको एयरपोर्ट लेने गया था वो वहां पहुंच नहीं सका था। कैसी बातें ये कर रहे हैं? क्यों आप टीवी पे बैठ के अवाम को गुमराह करते हैं? क्योंकि हकीकत नहीं बताते। आप देखें भाई उसका सगा उसको लेने नहीं गया, वो तो तवक्को ही नहीं कर रहा था। इन्होंने कहा जी दुनिया का तो समंदर उमड़ आएगा, नवाज शरीफ साहब तुसी चलो तो सी पाकिस्तान वो बेचारे आए थे अगे कुछ भी ना, और फिर उन्हें जेल जाना पड़ा। दूसरी बात है कि कब इमरान खान ने कहा है कि नवाज शरीफ को लाके मेरे हवाले करें?
भाई वो ادارے جہاں وہ اشتہاری ہے وہ ادھر جانا میں تو ضرورت وہ بیچارہ اتنا ہی کہتا ہے امریکہ جا کے میں جاتے ہی ایکس پرائم منسٹر کا میں ایئر کنڈیشن اتروا دوں گا, میں اس کے کھانا پینا بند کر دوں گا, اس کی گھر سے, یہ کسی اور نے کہا تھا بھائی پرائم منسٹر کو اگر ایسی دینا تو آپ دیکھیں میری بات سنیں سر حوصلے نہ گل سن لو نا, وہ جیل دے وچ باقی جڑے تواڈے پاکستانی نے وہ انسان نہیں, انہوں نے بھی ایسی لوا کے دو نا. اگر نواز شریف دیکھیں انعام میری بات سنیں, اگر ایک بندہ ملک کو لوٹ کے اتنا کچھ لے کے جا رہا ہے اس کو پروٹوکول دے رہے ہیں تو وہ بیچارہ جو غریب شہری جس نے کچھ نہیں لیا اس کا کیا وہ حساب تو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, حساب سب کے لیے برابر ہے. اگر کچھ کیا ہے غلط باتیں نہ کریں سر, گمراہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے میں انعام شیخ صاحب انعام شیخ سے بھی جان لیں. اور دوسرا ایک میں بات کر لو, ایک منٹ سر میری بات سنیں, میری بات سنیں, دیکھیں سر اپنی گلا نہ کرو, بیگ باندھ کے تسی ٹوٹ جاتے ہو تو تسی سارے نہ کہو. دوسرا میں نے ایک بات کہنی تھی, انہوں نے پہلے پروگرام میں بھی یہ بات کی, ابھی بھی انہوں نے یہ گمراہ کر رہے ہیں عوام کو. نواز شریف نے ایٹمی دھماکے کیے, ان میں تو اتنا حوصلہ ہی نہیں تھا سر جی, یہ تو آرمی نے تن کے کہا تھا کہ آپ نے ایٹمی دھماکے کرنے ہیں, وہ تو کر ہی نہیں رہے تھے. کیسی باتیں کرتے ہیں آپ, اچھے کھلے سیانے بہنے بندے ہیں. اور کشمیر پاس کی بات کی, جنہوں نے نریندر مودی کو شادیوں پہ بلایا, کشمیر پاس کی وہ بات کریں گے, کشمیر کی تو بات کرنا ہی نہیں چاہتے تھے. نواز شریف اگر پیچھے ہے تو وہ سی پیک لے کے آئے, کدھر گیا سی پیک, کدھر کی سی پیک ادھر ہی ہے, بہت ترقی کر رہا ہے سی پیک, اللہ کرے گا. میری بات سنیں, باہر کھڑا ہو کے پبلک میں بازار میں کوئی کہے نا کہ میرا پی ٹی آئی سے تعلق ہے, آپ یقین جانیے غریب لوگ ہیں, عورتیں ساری کٹھی ہو جاتی ہیں, اور آج کسی کی جرت نہیں کوئی بات ہم کہتے ہیں میرے فخر سے آپ نے دیا کچھ نہیں, اور وہ آپ کو دعائیں کرتی ہیں. ٹھیک ہے, ابھی مجھے یاد چاہیے کہ ایسا حکمران ہمیں دیکھیں. میڈم فاطمہ ساری قوم سلام پیش کرتی ہے, نہ اسے کوئی خوف ہے نہ ٹھیک ہو گیا. خطرہ ہے. انعام شیخ سر آپ نے مقدمے جتنے مرضی بنا رہے ہیں کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے انعام شیخ سر آپ نے جانے, آپ نے دونوں رہنماؤں کی گفتگو بھی سنی, ان لوگوں کے موقف بھی ہیں, اپنے ابھی بھی بیان دے دیں یا تاریخ میں مضر تحمل ہے, صبر کریں. مجھے انعام شیخ سر سے بھی جاننے دیں, آپ نے دیکھا کہ پی ڈی ایم کی تحریک کے بیانات آئے ہیں, مریم نواز صاحبہ نے نیب کی پیشی کے حوالے سے بیانات دیے, یہ لوگوں کو دوائیاں مل رہی ہیں. ابھی آپ مجھے بات کرنے دیں, انعام شیخ سر سے بھی جاننے دیں. جی پی ڈی ایم کی تحریک کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ, آپ نے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا اور موقع دیا اتنے امپورٹنٹ ٹاپک کی گفتگو کرنے کے لیے. جی 1940 23 مارچ قیادت پاکستان, یہ بہت بڑا واقعہ ہے, ہسٹری میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. پاکستان کس طرح مارز وجود میں آیا, کیا اس کے پیچھے موٹیو تھے. ہندوؤں کی میجورٹی تھی, اس کے باوجود ہمارے لیڈرز قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے ان ہندوؤں سے ہمارے لیے ایک الگ مملکت چھینی. یہ وہ قربانی ہے جس کے اندر ہمارے بزرگان کافی حد تک شہید ہو گئے جب وہ مائگریٹ کر کے آئے یا ان کو ادھر جانا پڑا. یہ وہ ملک ہے جس کی اللہ کے نام کے اوپر جس کو حاصل کیا گیا. آپ صرف سوچ لیجئے کہ یہ ملک جس ٹائم اس کو ہمیں عطا کیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے, نہ اس کو فوجی کوئی اکوپمنٹ دیا گیا, نہ اسٹیٹ بینک کے اندر کوئی پیسے دیے گئے. بھارت نے تمام کی تمام چیزیں اپنے پاس رکھ لی, لیکن اللہ کا کرنا آپ دیکھیے کہ آج یہ وہی ملک ہے جس کے ساتھ 6 گنا بڑا ملک بھارت ہر قسم کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کو جرت نہیں ہوتی کہ پاکستان کے 1 انچ اندر آ جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان نے خود اللہ تعالیٰ کے توسط سے اتنی ترقی کی کہ آج بھارت کی جرت نہیں ہے کہ ہماری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے. بالکل آج رشیا, پوری دنیا جانتی ہے کہ رشیا کا اگر کسی نے مقابلہ کیا تو وہ پاکستان تھا. الحمدللہ ہم نے رشیا کو ہرایا. الحمدللہ ہم نے دنیا کے اندر امن قائم کرنے کے لیے ہماری فورسز نے جو کام کیا کسی نے نہیں کیا. آپ یقین کیجئے ابھی ایک ریسنٹ کمپٹیشن ہوا ہے, اس کے اندر بھی پاکستان نے جیتا ہے, تھرڈ ٹائم وہ پاکستانی فوج جیتی. جی بالکل, اس کا یہ اعزاز ہمیں ملا. ہمارے پاس دنیا کے اندر ہنرمند لوگ بہت زیادہ ہیں, مواقع ملے, موقع ملے یا نہ ملے, یہ لوگ اپنے آپ کو ڈیلیور کر رہے ہیں. جی آج جب میں باہر جاتا ہوں میں بڑا خوش ہوتا ہوں دیکھ کے, جس پروڈکٹ کے اوپر لکھا ہوتا ہے میڈ ان پاکستان, وہ سب سے مہنگی بک رہی ہوتی ہے. جب میں عمرہ کرنے جاتا ہوں, احرام پاکستان کا سب سے اچھا کپڑا ہے, مہنگا بک رہا ہوتا ہے. جب میں دبئی جاتا ہوں میں فروٹس دیکھتا ہوں, پاکستانی فروٹ سب سے اچھے مہنگے بکتے ہیں. جی ہر چیز. جب میں لیدر کے لیے یورپ جاتا ہوں, لیدر پروڈکٹ میں پاکستان کا نام دیکھتا ہوں تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو وہ چیزیں بھی عطا کر دی ہیں جو شاید دنیا میں کسی اور قوم کو عطا نہیں کی. اب معاملہ آتا ہے کہ ہم لوگوں نے اس کا کیا کیا ہے. ہم لوگوں نے اس کو خوب انجوائے کرنے کے بجائے بگاڑ دیا.
آج ہماری حالت یہ ہے کہ آج ہم لوگ اتنے قرض کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں کہ ہمارا مقابلہ کیا جا رہا ہے سوڈان کے ساتھ، سری لنکا کے ساتھ، جن کی کرنسی بالکل ڈی ویلیو ہو چکی ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ ملک اس ٹائم بھی اتنی طاقت رکھتا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو آپ ایشیا کے اندر تمام ممالک کی مدد کر سکتے ہیں، اور ہم مدد کر بھی رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا ہم نے پچھلے سال گندم باہر بھیجی تھی، اس سے پہلے ہم نے اور چیزیں باہر بھیجی تھی، امداد کی تھی. پاکستان کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کو لیڈرشپ چاہیے، لیڈرشپ آف سٹیچر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب لیڈرشپ آف سٹیچر پاکستان میں آ رہی ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر لیڈرشپ نہیں ابھر رہی ہے، جتنے بھی آپ دیکھ رہی ہیں نا پی ٹی آئی یا نون لیگ یا جو بھی ہنگامہ چل رہا ہے، اسی میں سے لیڈرشپ ابھر کے آ رہی ہے، اور وہ لیڈرشپ پاکستان کو انشاءاللہ آگے لے کے جائے گی. ہمیں اس چیز کے اوپر بالکل فخر کرنا چاہیے اپنے ملک کے اوپر. یہ جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، بجلی بڑھ گئی، گیس بڑھ گئی، آپ میرے ساتھ کینیڈا چلی جائیں، دنیا کے اندر مہنگائی ہو گئی، امریکہ چلے جائیں، دنیا میں مہنگائی ہو گئی ہے. کینیڈا کے اندر صرف میاں بیوی کے رہنے کا خرچہ $6,000 ہے. $6,000 کو آپ ملٹیپلائی کر لیجئے کینیڈین ڈالر کو پاکستانی اماؤنٹ سے، تو یو ول کم ٹو نو وہ کتنی اماؤنٹ بنتی ہے. پاکستان میں مہنگائی ہوئی ہے، میں نہیں کہہ رہا مہنگائی نہیں ہوئی، اور پاکستان میں سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے، 11% ریسیشن ہوئی ہے. لیکن اس کی کچھ وجوہات ہیں. ایک وجہ کووڈ تھی، دوسری وجہ ہم لوگوں نے کوششیں کی، ہمارے کچھ سٹیپس غلط ہو گئے، اور تیسری وجہ دنیا کی جتنی بھی فورسز ہیں باشمول امریکہ اور اسرائیل، وہ پاکستان کے اگینسٹ ہوئی ہیں. اتنے بڑے تھنک ٹینکس کے ساتھ مقابلہ کریں آپ، اور آپ اپنی اکانومی کو سہارا دے رہے ہیں. امریکہ نہیں چاہتا کہ آپ اٹھ کھڑے ہوں کیونکہ آپ ایٹامک پاور ہیں، رشیا نہیں چاہتا آپ اٹھ کھڑے ہوں، اسرائیل نہیں چاہتا آپ اٹھ کھڑے ہوں، انڈیا نہیں چاہتا آپ اٹھ کھڑے ہوں. ان سب کے باوجود اگر آپ کھڑے ہیں تو اس کا مطلب اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ہے، اور کوئی نہ کوئی کرم آپ کے ساتھ ہے. جی ٹھیک ہو گیا. پی ڈی ایم کی تحریک کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ پی ڈی ایم کی تحریک جی بالکل چلے گی، یہ ابھی ختم نہیں ہوگی مجھے یہ لگ رہا ہے، لیکن یہ گورنمنٹ کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے. مجھے یہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ اپنا ٹینیور پورا کرے گی، اور مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی ڈیل لے چکے ہیں. اندر سے وہ سنسیئر نہیں ہے نون لیگ کے ساتھ، اوپر سے وہ ان کے ساتھ ہیں، اور آپ نے دیکھ لیا پیپلز پارٹی نے اپنی ڈیل حاصل کر لی ہے. جی آپ کیا کہیں گی فاطمہ صدر صاحبہ اس پہ؟ میں 23 مارچ کے حوالے سے کہوں گی کہ جیسے انعام نے ان کی بات کو کنٹینیو کروں گی کہ یہ جو ملک ہمارا ہے، یہ ہمیں بہت بڑا تحفہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. جماعتیں کوئی بھی ہوں، یہ ملک ہے تو ہم ہیں. ہم اپنی پاک آرمی کی اس کو اسٹرینتھن کرنے میں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور ہمیں اپنی یوتھ کو بھی اس میں بتانا چاہیے اپنے بڑوں نے جو قربانیاں دی اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے، اور یہ اتنا بڑا تحفہ دیا. اور یہ ملک میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر ایک خاص کرم ہے کہ آپ دیکھیں یہ رمضان کے مہینے میں وجود میں آیا، اور یہ لا الہ کے نام پہ بنا. ہم جہاں یہ ہرا پاسپورٹ جو ہے، ہم پوری دنیا میں جب جاتے ہیں تو ہم پراؤڈ فیل کرتے ہیں، بینگ اے پاکستانی ہم جانے جاتے ہیں. اور انعام کی ایک بات کو میں سیکنڈ کروں گی کہ دنیا کا جو ایک چاول ہے، چاول ایک ایسا چاول ہے جو یہ کرتوں کی سائڈ پہ ہوتا ہے، باسمتی چاول ہے، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا جو ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے. اور آم کی جو پیداوار ہے دنیا میں، آم جو ہے سب سے زیادہ میٹھا اور سب سے زیادہ کوالٹی والا آم جو ہے وہ پاکستانی ہے. اسی طرح بہت سی اور چیزیں. تو ہمیں صرف مل کے یہ چاہیے کہ ہم اس ملک کی حفاظت کریں اور اپنی پاک آرمی کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تحفہ دیا ہے. آزادی ویسے ہی بہت بڑا تحفہ ہے. آپ دیکھیں کہ آپ جا کے کشمیریوں سے پوچھیں، فلسطینیوں سے پوچھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. مسلمان ہیں وہ، اور ان کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں، ان کے بچے محفوظ نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں اگر اللہ نے سارا کچھ بیٹھے بٹھائے دے دیا ہے تو خدا را ہم سب مل کے اس کی حفاظت کریں. اور اپنی یوتھ کو جو میں بتاؤں کہ اس وقت جو یوتھ ہماری آ رہی ہے وہ بہت محب وطن ہے، اور اس کو بتانے کی، صرف اس کو ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے. ہماری یوتھ میں بہت پوٹینشل ہے، اس کو ڈی ٹریک نہ کریں کہ یہ ملک کے لیے یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے. ہمارے ملک میں بہت کچھ ہے اور بہت احسان ہے. اگر اتنا آسان ہوتا اس ملک کے اوپر چڑھ جانا، یہ سارا کچھ کرنا، تو انڈیا بہت پہلے کا کر چکی. اور ہماری آرمی نے یہ پروف کر دیا ہوا ہے کہ یہ دنیا کی بیسٹ ترین آرمی ہے، اور ہمیں پراؤڈ ہے کہ یہ ہماری آرمی، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. دوسرا یہ الحمدللہ، اور دوسرا یہ کہ میرے بھائی کی جب میں کریکشن کر دوں چودھری صاحب کی، کہ انہوں نے کہا جی نواز شریف صاحب نے آرمی دھماکے کیے تھے، کلنٹن نے کہا وہ دیکھیں ایٹمی دھماکے کیے تھے، سوری ایٹمی دھماکے انہوں نے جس وجہ سے کیے تھے وہ تو کرنا ہی نہیں چاہ رہے تھے. یہ آرمی نے کہا تھا کہ آپ نے یہ دھماکے کرنے ہیں. ہم نے نہ صرف انڈیا کو بلکہ پوری دنیا کو بتانا ہے کہ پاکستان ایک ایسی طاقت رکھتا ہے کہ اس کی طرف جو بھی میلی آنکھ سے دیکھے گا ہم اسے نیست و نابود کر دیں گے. اور ہمیں پراؤڈ ہے اپنے ملک پہ، اپنی آرمی پہ، اور اپنی جتنے اس ملک کو اللہ تعالیٰ نے تحفے دیے ہیں ان پہ.
बीइंग अ पाकिस्तानी, सिर्फ जरूरत यह है कि पाकिस्तान में कुछ लोग ऐसे आ गए थे जिन्होंने इस मुल्क को बर्बाद करने की कोशिश की, और ये मुल्क अल्लाह ताला ने ला इलाहा के नाम पे दिया है। जिस मुल्क ने इसके साथ गद्दारी की है, हशर उसका बुरा हुआ है। आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, पूरी दुनिया देख रही है जिन्होंने गद्दारी की उनके साथ क्या हो रहा है। बिल्कुल। आपसे मैं एक और सवाल करती हूँ कश्मीरियों के हवाले से। देखिए, नाम नेहाद ऑपरेशन के नाम पर जो है आज भी हमने देखा कि 4 नौजवानों को शहीद कर दिया गया, उनके हकूक को सलब किया गया है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो खामोश कहीं ना कहीं हो चुका है। आप लोग क्यों ना कोई इकदाम करते हैं अमली तौर पे कि जिससे कश्मीरियों के लिए कुछ हम एक्ट करके दिखाएं, जिससे भारत को पता लगे नहीं पाकिस्तान आज भी अपने कश्मीरी भाइयों बहनों के साथ खड़े हैं। देखें, पूरी हिस्ट्री उठा के देखें आप, पहली दफा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिस तरह से कश्मीर के एजेंडे को पूरी दुनिया के सामने लेके आए और मोदी सरकार को एक्सपोज किया है कि किस तरह उन्होंने हक खुद इरादियत से उनको एक, आप देखें कि अभी हम कोरोना में हैं, हमें लॉकडाउन हुआ है, उस तरह से नहीं, लेकिन वो दुनिया आप देख रही है कि किस तरह से उनको मिनी जेल बना के उनको उनकी एजुकेशन आप देख ले, उनकी हेल्थ देख ले, उनकी इज्जत, उनकी कोई चीज महफूज नहीं है। और पहली दफा इमरान खान ने बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर इस मुद्दे को सही तरह से दुनिया को बताया कि आखिर बात क्या है, और इस कश्मीर के मसले के साथ हुआ क्या। डिनाई नहीं करी कि इमरान खान साहब ने ये वाकिफ दिया नहीं। देखिए, हम कोशिश कर रहे हैं, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आप लोग इम्प्लीमेंट अमली तौर पर क्या करेंगे? देखिए, ये कोई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के या हमारी हुकूमत के हाथ में नहीं है, ये यूएनओ में सारा मसला गया हुआ है और इसको उठाया गया है पहली दफा, और इंशाल्लाह इस पे इम्प्लीमेंटेशन होगी। और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, वो पाकिस्तान की शहर है, एक दिन कश्मीर ने पाकिस्तान का हिस्सा बनना है। दूसरा ये कि मैं और आप सब मिलके, मीडिया के ऊपर इतनी बड़ी कैंपेन चली, फिर इसके लिए हमने वॉक्स प्लान की, अवेयरनेस सेशन दिए, हमने कश्मीरी अवाम के साथ सॉलिडारिटी के लिए हम उनके साथ खड़े हैं, हम दिलो जान से, हम उनकी तकलीफ को अपनी तकलीफ समझते हैं। सबसे बड़ी बात है वो हमारे मुसलमान भाई हैं और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, हम उनके साथ हैं और पूरी कोशिश गवर्नमेंट कर रही है कि हम इस मोदी सरकार को एक्सपोज करें ताकि कश्मीरियों को। इमरान खान साहब ने हाल में एक बयान दिया था, उन्होंने कहा कि हमें एक पेज पे आकर एक आराम से बात करते हुए ही इस मामले को हल करना होगा। लेकिन आप ये देखें कि आप लोगों की बात तो यानी हुकूमत की बात अभी तक मोदी सरकार इस मामले में सुनती नहीं है। क्यों? क्योंकि यूएनओ में तो ये मामला है, तो मोदी सरकार पे क्यों नहीं वहां पे कोई एक्शन लिया जा रहा? मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि आप लोग एक्शन का मुतालबा क्यों नहीं करते हैं? आप कश्मीरियों के हक खुद इरादियत पे तो मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन आप उनसे क्यों नहीं कहते कि इस पे कुछ ना कुछ किया जाए? आप लोग ये बता देते हैं कि कश्मीरियों पे ये हो गया, जुल्म हो गया, हम उनके साथ खड़े हैं, लेकिन जब तक कि अब उन्होंने इस पे गाजिबाना तौर पे कब्जा किया है, यूएनओ कुछ नहीं कर सका। तो पाकिस्तान ने जब आप लोगों ने कोई इकदाम किया तो आप लोगों ने नक्शे में उन्हें हिस्सा दे दिया, बस। उसके बाद हमसे बोल रहे हैं हमने इम्प्लीमेंट कुछ यहाँ हमने अमली तौर पे कुछ नहीं करके दिखाया। क्यों? मैं इस पे थोड़ा सा, क्या पाकिस्तान डरता है कि हम पे अटैक होगा, कुछ होगा, कुछ ऐसा है? इस पे बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही है। आपने भी देखा है पिछले माह बकायदा एमओएस के लेवल के ऊपर पाकिस्तान और इंडिया के उन्होंने कहा कि ये बकायदा डायलॉग करेंगे, दोनों तरफ से फायर बंदी की कहा गया है। ऐसा नहीं है इसके ऊपर काम नहीं हो रहा है, इसके ऊपर बेपनाह काम हो रहा है। यकीन रखिए, आवाम को खुशखबरी दीजिए, ठीक है, इंशाल्लाह ताला कश्मीर का मामला किसी तरफ जाने वाला। ठीक है, आप भी कुछ कह रहे हैं? सिर्फ आपसे ये कहता हूँ कि उस दिन प्राइम मिनिस्टर के होते हुए जो कश्मीर देख ले, मैं यही बात करती हूँ कि आप लोग इत्तेहाद नहीं रखते कश्मीर के मामले में, तो कम से कम करें ना। तो सीधी करनी है, करें। आप ये सोचते हैं जिसने पनाहगाहें बना दी, लंगर खाने खोल दिए, लोगों को भिखारी बना दिया, आप सोच रहे हैं कुछ होगा? ये तकरीरों के ऊपर ही सारी हुकूमत चल रही है। आप सोचिए, अगर इनके पास सिर्फ एक ही एजेंडा है कि हमने अपोजिशन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करनी है, आप सोचिए। मैं शेख साहब से पूछता हूँ, किसी गरीब आदमी से पूछे, आप हर रोज नए स्कैंडल देख रहे हैं। मैं तो ये भी देख रहा हूँ, गुजरात में एक एसएचओ एक खातून की मदद के लिए गया, एसएचओ को मार रहे हैं, पूरी पुलिस को मार रहे हैं, कोई नहीं बोल रहा। आप देखें, आज इंसाफ नहीं है। सबसे पहले वो मुल्क चलता है जिसमें इंसाफ होता है। ठीक, क्या इन्होंने इंसाफ के लिए कुछ किया? क्या इन्होंने वो 50 लाख कहा था वो दिए? क्या इन्होंने 1 करोड़ लोगों को नौकरी दी? या इन्होंने पीआईए का बिठा दिया? इन्होंने रेलवे को जब तबाह बर्बाद कर चुका शेख रशीद,
तो इसको उन्होंने वजीर दाखिला बना दिया। वही टीम जो मैंने आपको बताई है, वही वजीर है इनके पास, उन्हीं से इन्होंने काम लेना है। ठीक है। और इन्होंने सिर्फ लोगों को तैयार करना आप कश्मीर के हवाले से कुछ कह दें सर, ये तो मैंने बातें सारी सुनी है, तो कश्मीर पे मैं आपसे जानना चाह रही हूँ। कौम कश्मीर के लिए तड़प रही है जी। आप यकीन जानिए, हम वो देख के जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकते। ठीक हो गया मैडम, और आप वो क्या कहना बर्दाश्त चाहेंगे? हम कभी नहीं करेंगे। जी। अल्लाह ताला के पास दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला कश्मीरियों के लिए, कश्मीरियों की मदद को पहुंचे और कश्मीर आजाद हो। और मैं सिर्फ आपसे ये कहता हूँ कि ये हुकूमत को चाहिए कि इंतकामी कार्रवाइयां मत जी, करे जी। और इस प्रोपेगेंडे से हुकूमत नहीं चलती। ठीक हो गया जी। फातिमा चद्दर साहिबा, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं लास्ट मैं फातिमा से कहता हूँ एक प्रोजेक्ट। जी, जी। ठीक है, वो आप अपना मौक़िफ़ कहने लगे जी। सर एक बात, अम्बल से एक बात सुन लें। मैं सिर्फ ये कहूंगी कि बात ये है कि अप्रिशिएट नहीं करते प्राइम मिनिस्टर जी। को। प्राइम मिनिस्टर ने लंगर खाने बनाए हैं, गरीबों के लिए उन्होंने पनाहगाहें बनाई जी। हैं। आप अप्रिशिएट करें, हिस्ट्री में पहला प्राइम मिनिस्टर आया है। बात सुने नवाज शरीफ की तरह। सर जी जवाब सुन लेना, हौसला रखो ना सर। बात ये कि वो खुद नहीं खा रहा, गरीब को खिला रहा है। मसला असल में इन्हें ये है कि वो खुद अपने बच्चों की प्रॉपर्टियां नहीं बना रहा, वो खुद नहीं खा रहा, लोगों को की खिला रहा है। खुदा गरीब के ऊपर एहसान करें सर, गरीब के ऊपर एहसान करने दे, रोटी खाने दे। मेरी आप लोगों से गुजारिश है, मेरे पास क्लास 1 जो काम होता है उसको अप्रिशिएट करने का हौसला रखें, हौसला रखें। खुद नहीं खा रहा, गरीबों को खिला रहा है। नवाज शरीफ नहीं बन रहा, उसे इमरान खान ही रहने दो, नवाज शरीफ ना बनाए, नवाज शरीफ ना बनाए, इमरान खान ही रहने दो। ठीक हो गया नाज़रीन, आपने मेरे मौजूद मेहमानों की इनके पॉइंट ऑफ व्यूज जाने। मुख्तलिफ हमने आज आप लोगों के सामने टॉपिक्स भी रखे, जिसमें PDM की तहरीक भी रही। 23 मार्च जो कि यौम पाकिस्तान हमारा दिन है, बिल्कुल पाकिस्तान का मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह के इस पे मुतालबे पे बनाया गया। और इसी के साथ आप लोग मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।